بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن اسٹور. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیر سے رکھے. تو ویورز، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پہ بہت ہی امیزنگ لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے جو کہ میں فرینڈز سے ویورز کے لیے ہوتی ہے. آج کی ویڈیوز اور آج کا ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کرنا، پوری لاسٹ تک دیکھنا ہے کیونکہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ موسٹ ایلی ڈیزائننگ میں اپنے فرینڈز ویورز کے لیے کلیکشن لے کر آئی ہوں، تاکہ میں فرینڈز ہمارے ویورز دیکھ کر ان لوگوں کو ہیپینیس فیل ہو، ڈسپوائنٹنگ نہ ہو. آج کی ویڈیوز تو ہمارے فرینڈز ویورز دیکھ ہی رہوں گے، ہمارے فرینڈز ویورز کا آئیڈیاز بھی ہو گیا کہ ہماری کلیکشن کس حوالے سے ہے. لیکن پھر بھی میں اپنے فرینڈز ویورز کو بتاتی چلوں کہ ویورز، آج کی کلیکشن ہماری کس حوالے سے ہے. آج کی کلیکشن اپنے فرینڈز ویورز کے لیے شرٹس لے کر آئی ہوں، لائننگ چیک میں بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ یہ شرٹس ہے، جس میں آپ لوگوں لانگ میں بھی ملیں گی، شارٹ میں بھی ملیں گی. جو گرلس وومن شارٹ میں پہننا پسند کرتی ہے وہ شارٹ میں پہن سکتی ہے، جو لانگ میں پہننا پسند کرتے وہ لانگ میں پہن سکتی ہے. آپ لوگوں کو لانگ میں بھی دکھائی ہوئی ہے، شارٹ میں بھی دکھائی ہوئی ہے، بہت ہی خوبصورت سی ہے، بہت ہی لیٹسٹ سی اور امیزنگ سی ہماری کلیکشن ہے آج کی. پلیز اسے بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، پوری لاسٹ تک دیکھیے گا. اگر آپ لوگ ایسے ہی کیری کیجیے گا، اگر آپ لوگ بھی ایسے ہی یوز کریں گے تو آپ لوگ بھی اسی طرح خوبصورت اور ڈیسنٹ سی لگیں گی، جس ٹائپ کی میں آپ لوگوں کو سلائڈ شو میں دکھا رہی ہوں. آپ لوگ یہ والی شرٹس بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی بہت ہی خوبصورت سی ہے، بہت ہی لیٹسٹ ہے. آپ لوگ یہ والی بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں آپ لوگ اسے ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اسے جینس کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں، ٹائٹ کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں، اور آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اسے کیپری کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں. آپ لوگ اسے فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی یوز کریں گے ہر ٹائپ سے آپ لوگوں کی پرسنالٹی پر بہت ہی سوٹ کرے گی. بہت ہی لیٹسٹ ہی ہماری کلیکشن ہے آج کی. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کے پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کر ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ویوز، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کا اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. اوکے ویورس، اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ از مائی چینل، تھینکس فار واچنگ از مائی ویڈیوز. اوکے، اللہ حافظ، بائے بائے.